نیت اگر ٹھیک نہ ہو عمل کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ایکشن از آف نو ویٹیج اف دا انٹینشن از ناٹ رائٹ, اف دا انٹینشن از ناٹ پراپر. اگر انٹینشن کے اندر سنسیریٹی نہیں ہے, اگر وہ اللہ کے لیے نہیں ہے, اس عمل کی اللہ تعالیٰ کے یہاں کوئی اہمیت نہیں ہے. اس طرح جس طرح اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں, وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلْ, سورہ فرقان کے اندر, کہ لوگ آئیں گے بڑے بڑے اعمال لے کے, فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا, اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کو ریت کی طرح اڑا دے گا. اسی طرح عَامِلَةُ النَّاصِبَةَ, قیامت کے دن بڑے بڑے اعمال لے کے لوگ آئیں گے, پہاڑوں جتنے اعمال لے کے آئیں گے, تَصْلَى نَارًا حَامِيَةً, لیکن وہ آگ میں پھر بھی جلائے جائیں گے, کیونکہ دے لیک سنسیریٹی, ان کی نیتیں خالص نہیں تھیں. عمل تو بہت زیادہ کیے لیکن اس کے اندر کہیں ریاکاری تھی, کہیں لوگوں کو نیچے دکھانا تھا, کہیں اپنے آپ کو بڑا دکھانا تھا, اللہ کے لیے نہیں تھا. جو بھی عمل اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی کے لیے ہوتا ہے, اس کا ریوارڈ انسٹنٹلی دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ دیتا ہے. کہتا ہے آخرت میں مجھ سے کچھ نہیں مانگنا. انما الاعمال بالنیات, جیسے تمہاری نیتیں ہوں گی ویسے ہی تمہارے اعمال کو ریوارڈ کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ کیا عمل کو گنا نہیں جاتا, ویٹ کیا جاتا ہے. ترازو ہے اللہ تعالیٰ کیا, نہ کہ کوئی والیوم کے حساب سے ناپتا ہے اللہ کہ کتنی کوانٹٹی ہے. کسی چیز کی کوانٹٹی کے حوالے سے سوال نہیں ہوگا, سوال ہوگا تو اس کے ویٹ کے حوالے سے ہوگا. اسی لیے کہا نا ہبا منتورا, اللہ تعالیٰ ان اعمال کو ریت کی طرح اڑا دے گا. جس طرح ریت اڑ جاتی ہے آپ واپس کلیکٹ کر کے نہیں لا سکتے, اس کا کوئی وزن نہیں ہوتا, سگنیفیکنٹ کوئی ویٹ نہیں ہوتا, اسی طرح آپ جو جس کے عمل خالص نہیں ہے اس کا بھی ویٹ نہیں ہے. کیونکہ عمل کا ویٹ جو ہے وہ اس کی نیت سے آتا ہے کہ آپ نے ایک عمل کیوں کیا. غزوہ تبوک کے اندر جب حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا پورا کا پورا گھر لے کے آئے تھے, تو اس میں ایک صحابی ایسے بھی تھے جنہوں نے پوری رات کام کر کے, مزدوری کر کے کچھ کھجوریں کمائی تھیں, اور وہ کھجوریں آپ سب نے تمام مال کے اوپر ڈال دی تھیں, لیکن وہ چند کھجوروں کے اندر اتنا اخلاص تھا, اتنی للہیت تھی کہ وہ تمام مال کے اوپر اس کی بھی ایک ویلیو سب کے سامنے آیا تھی. اللہ تعالیٰ کے یہاں اخلاص کی اہمیت ہے. اللہ تعالیٰ ان اللہ لا ينظر الى صوركم, اللہ لوگوں کے چہروں کو نہیں دیکھتا, اللہ لوگوں کے لباسوں کو نہیں دیکھتا, اللہ لوگوں کے برانڈز کو نہیں دیکھتا, ولکن ينظر الى قلوبكم, اللہ کہہ رہا ہے میں لوگوں کے دلوں کو دیکھتا ہوں, میں لوگوں کی نیتوں کو دیکھتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ قربانی کرتے ہیں جانوروں کی, اللہ تعالیٰ جانوروں کے ویٹ کو نہیں دیکھتا, ان کے وزن کو نہیں دیکھتا, اللہ کہتا ہے میں لوگوں کے دلوں کو دیکھتا ہوں. نہ گوشت پہنچتا ہے نہ خون پہنچتا ہے, لیکن تمہارا تقویٰ ہوتا ہے دل کا, وہ اللہ تعالیٰ تک پہنچتا ہے, یعنی وہ نیت جو تمہارے دل کے اندر ہے.